دنیا کا نقشہ بدل رہا ہے، دنیا میں بہت بڑی تبدیلی آئی ہے. سٹاپ، رک جاؤ، رک جاؤ. سب رک گئے، ساری دنیا رکی ہوئی ہے. اب جب رکے ہیں تو غور کریں، کس نے ہمیں پیدا کیا، ہمیں کس مقصد کے لیے پیدا کیا، لوگ اس جہان میں کیوں آتے ہیں، کیوں چلے جاتے ہیں اس جہان سے، موت کیوں آتی ہے، موت کے بعد انسان اس جہان سے چلے جاتے ہیں، کیا یہی زندگی اصل زندگی ہے؟ لاک ڈاؤن نے ہمیں بتایا ہے، ایک بار پھر ہمیں زندگی کی رونقیں مل سکتی ہیں. جیسے دنیا میں ہم توقع رکھتے ہیں کہ ہماری رونقوں بھری زندگی ٹھٹھر جانے کے بعد دوبارہ زندگی کا پہیا گھوم سکتا ہے، اسی طرح ہماری زندگی کے بعد ایک اور زندگی آنے والی ہے. اور کامیاب وہ ہے جو اس زندگی میں آسان عمل کرنے کے قابل ہو جائے.